Ну, пусть я говорю, не стал бы хатми дубутка, конференц бы рекомендую. Мы же яхай, мы не в джанг ахвар, и карвай пади. Усмей ек молви не этираз кия, и чунке Масих Маууд Ислам ка нам мураккаб та, яни гулам Ахмад, ор тамам абия ке нам гэр мураккаб е, ислие ап нуузу биллах сачче наби ди те. Ке молви ке сэн, джахалат ки хат Тамам абия ке нам гэр мураккаб е. اتنی حماقت ہے قرآن پڑھتے ہی نہیں قرآن کریم میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے ان کا نام رکھا عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ عیسیٰ ابن مریم خدا نے نام رکھا اور وحی کے ذریعے حضرت مریم کو نام یہ پہلے بتایا گیا تھا یہ مرکب نام ہے یا سنگل نام ہے اور یہی اسم اللہ دہراتا ہے بار بار عیسیٰ کو الگ کر کے اسم نہیں بتاتا اذ قال عیسیٰ ابن مریم اور پھر فرشتوں کا یہ بتانا وحی میں کہ خدا نے فرمایا یہ نام ہوگا اس بچے کا عیسیٰ ابن مریم تو یہ مرکب ہے کہ نہیں بالکل پاگل والی باتیں ہیں چند نام انہوں نے یاد رکھ لیے ہیں حالانکہ ان کی ایمانوں پہ غور بھی نہیں کیا بائبل میں جو انبیاء کے نام ملتے ہیں اس میں تجزیہ بھی ہے کہ یہ ان ناموں سے مل کے بنا ہے ابرام یہ کا یہ مطلب ہے یہ ابرام تھا پھر ابراہم بن گیا اس کی مصلحت کیا ہے تو انبیاء کے نام بائبل میں مطالعہ کریں یہ مولوی قرآن تو نہیں پڑھتے بیچارے بائبل ہی پڑھ لیا کریں ٹھیک ہے